Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa kafa. Wa salamu ala ibadihi alladhi asfa. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna allaha linnasi la'rufur rahim. Subhanallika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun ala al-mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammadin wa barik wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammadin wa barik wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammadin wa barik wa sallim. Nabi'ana yuruduk Allah tabarak wa ta'ala ne hamare upar bada fazl aur karam farmaya hai. Insaniyat ka jama humne banaya, iman ki daulat se behrawar kiya. Ummat-e-Muhammadiyah ala sahibi salatu wa salam ne paida farmaya, عقل و شعور سے ہمیں نوازا, مادی اور روحانی نعمتوں سے مالا مال کیا. اللہ چاہتا تو ہمیں جانور بنا دیتا. جس دن ہم پیدا ہوئے تھے اس دن کتے کے پلے اور خنزیر اور بندر بھی پیدا ہوئے تھے. ہمیں اللہ ان میں بھی پیدا کر سکتا تھا. جس دن ہم پیدا ہوئے تھے وہ دن بہت سے عیسائی, یہودی, مشرک, کافر, مجوسی, زرتشتی, بدھشت, مختلف دھرم کے بچے پیدا ہوئے تھے. اللہ چاہتا ہم انہیں پیدا کر دیتا, لیکن اللہ کی مہربانی, اس کی محبت, اس کا فضل شامل حال ہوا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں ایمان والے گھرانے میں پیدا کیا. ایمان کی دولت سے اللہ نے سرفراز کیا. اللہ نے کچھ دینا چاہتا ہے, اللہ کرے ہم رہنے والے بنے. اللہ اپنے بندوں پہ ظلم نہیں کرتا, بندے اپنے کرتوتوں کی وجہ سے خود ظلم کا شکار. ان اللہ لا یظلم الناس شیئا ولکن الناس انفسهم یظلمون. اللہ لوگوں پہ ظلم نہیں کرتا, لوگ خود اپنے اوپر ظلم کرتے ہیں. اللہ اپنے بندوں کے ساتھ بے پناہ مہربان ہے, بے پناہ محبت کرتا ہے. جس طریقے سے ایک ماں کبھی اپنے بچے کا برا نہ چاہتی, بچہ کتنا ہی بگڑ جائے, کتنا ہی نافرمان ہو جائے, کیسا ہی سرکش ہو جائے, لیکن ماں کی ممتا ہمیشہ یہی چاہتی ہے کہ میرا بچہ کامیاب ہو. جتنی ایک ماں کے دل میں ممتا ہے, اللہ اپنے بندوں سے اس سے کروڑوں گنا زیادہ پیار کرتا ہے. تو وہ اللہ کب چاہے گا میرے بندے برباد ہو, میرے بندے تباہ ہو جائیں, میں اپنے بندوں کو جہنم میں ڈالوں. جہنم اس لیے نہیں ہے کہ بندوں کو جہنم میں ڈالنا ہے, جہنم ڈرانے کے لیے. جیسے کسی ملک میں جیل بنتی ہے تو کس لیے؟ اس لیے کہ رعایا کو جیل میں بھرا جائے. وہ اس لیے بنتی ہے تاکہ رعایا برے کام نہ کرے, دکھانے کے لیے کہ اگر دیکھو برے کام کرو گے جیل موجود ہے, تمہیں جیل کی سلاخوں کے پیچھے ڈال دیا جائے. ایسے اللہ تبارک و تعالیٰ نے جہنم بنائی اس لیے نہیں کہ اپنے بندوں کو چھوڑ دیں,
اللہ ارادہ کر چکا ہے نہیں، بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے بندوں کو بچانے کے لیے جہنم بنائی ہے کہ خوف کھا کر کے سیدھے راستے پہ چلیں اور وہ اعمال کریں کہ جہنم سے بچ کر جنت میں جانے والے بن سکیں۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ کیوں فرماتا ما يفعل اللہ بعذابكم ان شکرتم وآمنتم وكان الله شاکرا علیما، کیسی عجیب آیت ہے اور کیسا اللہ کا اپنے بندوں کو پیار بھرا پیغام ہے۔ اگر ہم سمجھتے اور ہمارے دل زندہ ہوتے اور ہمارے دماغ اس علم کو لیتے اور ہمارے دماغ روشن ہوتے تو ہم یہ آیتیں پڑھ کے تڑپ جاتے، دل مچل جاتے، دماغ روشن ہو جاتے اور کبھی بھی نافرمانی کی طرف ہمارے قدم بڑھتے ہیں۔ اللہ فرمارا ما يفعل اللہ بعذابكم ان شکرتم، اللہ کو کیا ملے گا تمہیں عذاب دیتے ہیں، کتنا پیار ہے اس جملے میں، کیا ملے گا اللہ کو تمہیں عذاب دیتے ہیں، ان شکرتم اگر تم شکر گزار بنو، اگر تم ایمان کے ساتھ رہو تو عذاب دے کے اللہ کو کیا ملے گا، ساری مخلوق کو اللہ عذاب دے دے تو کیا خدا کی خدائی میں اضافہ ہوتا ہے، سارے بندوں کو اللہ جنت میں ڈال دے کیا اللہ کی الوہیت وحدانیت قدرت اور خزانوں میں کوئی کمی آ جائے، عذاب دے کر اس کی خدائی بڑھ نہ جائے گی، جنت میں بھیج کر اس کی خدائی میں کوئی بھی ٹوٹا ہونے والا نہیں۔ تیسرے اللہ فرما رہے میں فعل اللہ بعذابكم، مجھے کیا ملے گا عذاب دے کے، یعنی میں تو یہی چاہتا ہوں میرے بندو تم ایسے اعمال کرو جن اعمال کی وجہ سے جنت کے مستحق ہو، میں نہیں چاہتا میں تمہیں عذاب دوں، میں نہیں چاہتا میں تمہیں پکڑوں، اگر مجھے پکڑنا ہوتا عذاب دینا ہوتا تو نبی کو بھی کیوں بھیجتا، رسولوں کو کیوں بھیجتا، علماء کو کیوں تیار کرتا، بار بار تمہارے پاس حق کا پیغام لانے والوں کو کیوں بھیجتا، اسی لیے تو بھیجا ہے کہ تمہیں بچانا ہے، تمہیں پکڑوانا نہیں ہے، جنت کو آباد کرنا ہے، جہنم کو ویران کرنا ہے، جسے اللہ تبارک و تعالیٰ نہیں چاہتا۔ اور اسی بنیاد پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے بندوں کے لیے معافی کے بہت خانے رکھے، بہت خانے رکھے، پکڑنے کے خانے کم ہیں، معافی کے اللہ کی طرف سے بہت سے دروازے، پکڑ کے دروازے کم ہیں، اور اس کی دلیل یہ بھی ہے کہ اللہ نے لوح محفوظ کی تختی پہ لکھا رکھا ہے یا الہی سرقت رزقی، میری رحمت میرے غصے پہ غالب ہے، یعنی میری رحمت ہمیشہ کیا رہے گی، غالب رہے گی، اگر اللہ کا غصہ اللہ کا جلال اور اللہ کی پکڑ اور گرفت غالب ہو تو ہم میں سے کوئی ایک بندہ سانس لینے کے قابل ہے، جو ہماری حرکتیں جو ہماری کرتوتیں اگر اللہ پکڑنے پہ آئے تو ہم قدم زمین پہ رکھ نہیں سکتے، واللہ ہم لوگوں کا تو حال یہ ہے کہ زبان کھلے تو گناہ ہو جاتا ہے، آنکھ اٹھے تو گناہ ہو جاتا ہے، قدم آگے بڑھے تو گناہ ہو جاتا ہے، ہمیں اللہ پکڑنے پہ آئے ایک لمحہ ہم اپنی زندگی کو زندہ نہیں رکھ سکتے، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کیا ہے، ان ربکم لرؤوف رحیم، ان ربکم لرؤوف رحیم، کہ تمہارا رب بڑا معاف کرنے والا ہے، بڑا مہربان، بڑا رحم کرنے والا ہے، اس لیے ہم چلتے پھرتے دکھائی دے رہے ہیں، اگر اللہ کی پکڑ آتی اور پچھلی قوم کی طرح پکڑا جاتا نہ معلوم ہم میں سے کتنے بندر بن گئے ہوتے، ہم میں سے کتنے خنزیر بن گئے ہوتے، ہم میں سے کتنوں کو زمین میں دھسا دیا گیا ہوتا، ہم میں سے کتنوں پر پتھروں کی بارش ہو جاتی، ہم میں سے کتنے ایسے ہوتے چہرے مسخ کر دیے جاتے، لیکن نہیں، ان ربکم لرؤوف رحیم، اللہ بڑا معاف کرنے والا، بڑا مہربان، بڑا مہربان ہے، کتب علی نفسہ الرحمہ، اس نے اپنے اوپر رحم کرنے کو فرض کر لیا، رحم کرنے کو فرض کر لیا ہے، وسعت رحمتی کل شیء، میری رحمت ہر چیز کو وسیع ہو گئی، ہر چیز کو گھیرے ہوئے، اس لیے پکڑ رہا ہے،
وہ اعلان کرا رہا ہے قربان جائیں. معاف کرنے کے لیے اس نے کیا کیا؟ اعلان کرایا نبی عبادی انی انا الغفور الرحیم. کیا پیغام دیا اللہ نے؟ نبی عبادی انی انا الغفور الرحیم. جاؤ میرے بندوں میں اعلان کر دو کہ میں بڑا معاف کرنے والا, بڑا مہربان, بڑا مہربان. اعلان کروایا اللہ نے. جو اعلان کروائے گا وہ پکڑے. جو اعلان کرا رہا ہے کہ نبی عبادی میرے بندوں میں جا کے اعلان کرو انی انا الغفور الرحیم, صرف میں ہی ہوں معاف کرنے والا, میں ہی ہوں رحم کرنے والا. تو اعلان کرا رہا ہے, اعلان کرا رہا ہے. تو کتنی محبت کرتا ہوگا, کتنا پیار کرتا ہوگا. کوئی ماں اتنا پیار کر سکتی؟ اللہ کے نبی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا ایک عورت قیدیوں میں اپنے بچے کو تلاش کر رہی. تلاش کرتے کرتے اس کو بچہ ملا, فوراً اس نے لیا اور اپنے سینے سے لگا کے دودھ پلانے لگی. آپ نے فرمایا صحابہ سے دیکھ رہے ہو یہ کتنا پیار کر رہی, اللہ کے نبی بہت پیار کر رہی. آپ نے فرمایا بتاؤ یہ اپنے بچے کو آگ میں ڈال سکتے ہیں؟ جبکہ نہ ڈالنے پر قادر رہے. صحابہ نے کہا بالکل نہیں ڈالے گی, یہ تو اتنا پیار کر رہی ہے اپنے بچے سے. فرمایا جتنی یہ ماں اپنے بچے سے پیار کرتی ہے اللہ اس سے زیادہ بندوں سے پیار کرتی ہے. ہم اللہ کو بھول گئے, اللہ ہمیں نہیں بھول. ہم اللہ کو فراموش کر رہے, اللہ نے ہمیں فراموش نہیں کیا ہے. اللہ کا ایک نام ہے کیا؟ حنان. حنان معلوم کسے کہتے ہیں؟